हेलो हेलो। ये चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर। सिकना मुसलमान फ़र्ज़ है जाकर अपे वस्ताद घर। सुन तू नबी के बाप का है नाम अब्दुल्लाह कर। दादा मोहम्मद के उन्हों अब्दुल मुत्तलिफ़ होए कर। हाशिम से परदादा समद दादा वलद अब्दुल मुनाफ हज़रत रसूलुल्लाह की ये चार कुर्सी मत बिसर। ये चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर। सिकना मुसलमान फ़र्ज़ है जाकर अपे वस्ताद घर। सुन तो नबी के बाप का है नाम अब्दुल्लाह कर। दादा मोहम्मद के उन्हों अब्दुल मुत्तलिफ़ होए कर। हाशिम से परदादा समद दादा वलद अब्दुल मुनाफ हज़रत रसूलुल्लाह की ये चार कुर्सी मत बिसर। ये चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर। सिकना मुसलमान फ़र्ज़ है जाकर अपे वस्ताद घर। सुन तू नबी के बाप का है नाम अब्दुल्लाह कर। दादा मोहम्मद के उन्हों अब्दुल मुत्तलिफ़ होए कर। हाशिम से परदादा समद दादा वलद अब्दुल मुनाफ हज़रत रसूलुल्लाह की ये चार कुर्सी मत बिसर। ये चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर। सिकना मुसलमान फ़र्ज़ है जाकर अपे वस्ताद घर। सुन तो नबी के बाप का है नाम अब्दुल्लाह कर। दादा मोहम्मद के उन्हों अब्दुल मुत्तलिफ़ होए कर। हाशिम से परदादा समद दादा वलद अब्दुल मुनाफ हज़रत रसूलुल्लाह की ये चार कुर्सी मत बिसर। ये चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर। सिकना मुसलमान फ़र्ज़ है जाकर अपे वस्ताद घर। सुन तो नबी के बाप का है नाम अब्दुल्लाह कर। दादा मोहम्मद के उन्हों अब्दुल मुत्तलिफ़ होए कर। हाशिम से परदादा समद दादा वलद अब्दुल मुनाफ हज़रत रसूलुल्लाह की ये चार कुर्सी मत बिसर। सेहत दियो, ताकत दियो, तंदुरुस्ती दियो, बीमारियों से शफा दियो, अला बला को दूर करो, हर एक काम में कामयाबी अता करो, मलिका की तीनों औलाद की तरक्की अता करो, शादी हो जाओ, बच्चे हो जाओ, तमाम बातों की सहूलियत बन जाओ, मलिका की जोड़ी सही सलामत हो, मलिका के तीनों बच्चों की जोड़ी सही सलामत हो, मलिका के तीनों बच्चों के तीनों बच्चे सही सलामती से रहो, नौकरी, पैसा, ऐशो आराम, ख़ुद के ख़ास घर, सेहत, ताकत, तंदुरुस्ती अता हो, तमाम बीमारियों से निजात अता हो, जेल यात्रा से निजात अता हो, पुलिसों से छुटकारा मिले, अड़ोसी पड़ोसियों की जलन उनके ही पास वापस चली जाए, रिश्तेदारों का दुश्मनी रिश्तेदारों में ही ख़त्म हो जाए, सेहत, ताकत, तंदुरुस्ती, दौलत, ख़ुद का ख़ास घर, ऐसे ही तीनों औलाद को ऐसे ही घर नसीब हो, इससे बेहतर घर नसीब हो तीनों औलाद को, मेरे मलिका की तीनों औलाद को, मलिका को ऐसा ख़ुद का ख़ास घर नसीब हो, सेहत, ताकत, तंदुरुस्ती हो, जल्द से जल्द उम्रा जाने की कामयाबी नसीब हो, उम्रा जाने का रास्ता बन जाए, उम्रा जाने के लिए पैसे मेरे शौहर ख़ुद खर्च करके बुला के लेके जाए, मुझे हज करने की कामयाबी नसीब हो, हज को मेरे शौहर ख़ुद मुझे बुला ले को जाए, हज कर को आऊँ मैं मलिका के शौहर, मलिका की तीनों औलाद के नसीब में हज उम्रा नसीब हो, सेहत दियो, ताकत दियो, अला बला को दूर करो, बच्चों की सही सलामती, बच्चों की हिफाजत नसीब करो, बीमारियों से निजात अता फरमा, घुटनों के, सर के, पैर के, बच्चेदानी के, जो कुछ भी है, जचकी का ख़र्चा, बच्चों का ख़र्चा, बच्चों के बच्चों का ख़र्चा, तमाम बातों की सहूलियत नसीब करो, दौलत दियो, इज़्ज़त दियो, हिफाजत दियो, तंदुरुस्ती दियो, कामयाबी दियो, तमाम दुश्मनों को जितने भी ग़ुलाम बनाने की कोशिश करें, मलिका के बच्चों को वो ख़ुद ग़ुलाम बन जाओ, जितने भी मलिका के बच्चों के हाथ से काम कराने की कोशिश करें वो ख़ुद उनके काम करने के लिए खड़े हो जाओ, जितने भी लोग मलिका की तीनों बच्चों की जोड़ी को हटाने की कोशिश करें उनके ख़ुद की जोड़ियाँ ख़त्म हो जाओ और हट जाओ, जैसी करनी वैसी भरनी, चार कुर्सी फ़र्ज़ है कहता हूँ तुझको याद कर।
خدا جو ملکہ کے بچوں کو دینے کی کوشش کرتی، باہر کی دنیا والے رشتہ دار ان کی خود کے نصیبوں میں وہی لکھ دے میرے مالک۔ جو کچھ بھی ملکہ کو تکلیف دینے کی، ملکہ کے اولاد کو تکلیف دینے کی کوشش کرتی، ان کی زندگیوں میں تکلیف، بیماریاں اور ان کی زندگی میں بے حد مصیبتیں پیدا کر ڈالا ہے میرے پاک پروردگار۔ جو کچھ ملکہ کی زندگی میں آسانی پیدا کرتی، ملکہ کی زندگی میں خوشحالی پیدا کرتی، ملکہ کی اولاد کی زندگی میں خوشحالی پیدا کرتی، ان کی زندگیاں میں آسانیاں نصیب فرما میرے پاک پروردگار۔ یہ 4 کرسی فرض ہے، کہتا ہوں تجھ کو یاد کر۔ اے میرے رب العالمین، ان جانوروں کو، ان معصوموں کو صحیح جگہ، صحیح خوراک اور صحیح ان کا خرچ اٹھانے کی توفیق اور کامیابی نصیب فرما۔ میری اولاد کو مجھے سکون کی، خوشی کی، آرامی کی زندگی نصیب فرما۔ جو کچھ بھی بیماریاں آنے والی ہیں، تکلیفیں آنے والی ہیں، ان کو دور فرما، اور جو سامنا کرنا ہے اس کی ہمت اور اس کی طاقت اور اس سے سامنا کرنے کی ہمارے اندر قابلیت نصیب فرما۔ اے میرے پاک پروردگار، بیماریوں سے، مصیبتوں سے، الا سے، بلا سے، تکلیفوں سے، بہت سے تمام چیزوں سے حفاظت عطا فرما۔ جو ملکہ کے اولاد کے نصیب میں لکھنا چاہتے ہیں، اے میرے پاک پروردگار، وہی ان کے نصیب میں ڈال دے اے میرے رب العالمین۔ جو ملکہ کو تکلیف دینا چاہتے ہیں وہ خود تکلیف میں آ جائے، جو ملکہ کو عزت دینا چاہتے ہیں وہ خود عزت میں آ جائے۔ اے میرے خدا تعالیٰ، سکون کی زندگی، آرام کی زندگی، خاموشی کی زندگی، بہتر زندگی، دولت، پیسہ، عزت، خوشحالی، کامیابی نصیب فرما ملکہ کے تینوں اولاد کو، ملکہ کی جوڑی دار کو، ملکہ کے اولاد کی جوڑی دار کو ایسے اچھے راستے کھول دے، ایسے نسبتاں نصیب فرمائے میرے پاک پروردگار، جو خواب میں بھی نہیں سوچے ہوں گے، جو زندگی میں بھی نہیں سوچے ہوں گے، ایسے رشتہ دار، ایسے لوگ، ایسے بہترین سے بہترین خاندان نصیب فرمائے میرے پاک پروردگار۔ جتنی دعا کرے اتنی کم ہے۔ اے میرے پاک پروردگار، میرے زندگی سے ان پڑھ، جاہل اور بنا نوکری کے جو ٹھپا لگا ہوا ہے، میرے رب العالمین اسے صاف کر دے، اسے صاف کر دے، اسے دور کر دے، اور میری زندگی میں بڑے پیسے والے، نوکری والے، حیثیت والے، عزت والے، شان والے، اور ہر ایک ان کی مدد کرنے والے ایسی زندگی نصیب فرمائے میرے پاک پروردگار۔ ایسی زندگی، ایسا کہلانا نصیب فرما، ایسے لوگوں میں رہنا نصیب فرمائے میرے رب العالمین۔ میری تمام تکلیفوں کو آج سے، اس وقت سے، اس گھڑی سے، اس روز سے، اس سال سے، اس مہینے سے، اس گھر سے، وہ سب کچھ نصیب فرما اے میرے خدا تعالیٰ، جو مجھے آج تک نہیں ملا۔ آج تک جو کچھ بھی میں نے اچھائی کی امید کی تھی، خوشحالی کی امید کی تھی، دولت کی امید کی تھی، بہتری کی امید کی تھی، ساتھ کی امید کی تھی، اپنوں کی امید کی تھی، رشتہ داریوں کی امید کی تھی، جو کچھ بھی میرے ساتھ اچھے بننے کی کوشش کرتے ہیں، اچھائی سے رہنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کچھ بھی میں نے سوچا تھا، صحت کی، دولت کی، ایمانداری کی، خوشحالی کی، وہ سب کچھ ملکہ کی جوڑی کو، ملکہ کی تینوں اولاد کی تینوں جوڑیوں کو اور ان کی اولاد کو نصیب فرمائے خدا تعالیٰ۔ اچھائی سے، خوشی سے، سکون سے، محبت سے اور بہتری سے رہنے کی طاقت، ہمت، دولت، صحت، باتوں میں طاقت، باتوں میں اثر، باتوں میں کامیابی، باتوں میں خوشحالی، ہر ایک کا دل جیتنے کی محبت، ہر ایک کو خوش رکھنے کی قابلیت، اور تمام مشکلوں میں سے نکلنے کا ہنر ملکہ اور ملکہ کی اولاد کو نصیب فرما۔ بہتر سے بہتر زندگی، بہتر سے بہتر گھر، بہتر سے بہتر خاندان،
اچھے سے اچھے لوگ، اچھے سے اچھا رتبہ، بڑے نوکریاں، بڑا پیسہ، دولت، عزت، سکون، خوشحالی، ہر ایک مصیبت سے نکلنے کا موقع، ہر ایک بیماریوں سے جانے کا، ہر ایک بات میں کامیابی، ہر ایک لوگوں میں اچھائی، ہر ایک لوگ کی عزت۔ یہ جو کچھ بھی میرے نصیب میں نہیں تھا وہ میرے نصیب میں، میرے تینوں اولاد کے نصیب میں، میرے تینوں اولاد کے نصیب میں اے خدا تعالیٰ، بیٹوں کے بیٹے، بچوں کی بیٹیوں کے بیٹے، ہر ایک میں کامیابی، ہر ایک میں خوشحالی، ہر ایک میں مصیبتوں سے چھٹکارا، تمام باتوں کی سہولیات، تمام باتوں کی خوشحالی، تمام اچھائی نصیب فرما۔ یہ 4 کرسی فرض ہے کہتا ہوں تجھ کو یاد کر، اے میرے خدا تعالیٰ کامیابی نصیب فرما۔ جو میرے حصے میں غلامیت لکھنا چاہتے ہیں وہ غلام بن جائے، اور غلام میرے اولاد نہ بن پائے، اور غلام میں نہ بن پاؤں، کامیابی نصیب فرمائے۔ 4 کرسی فرض ہے کہتا ہوں تجھ کو یاد کر، جو دیتی وہی ان کو ملے، جو ہم نہ دینا چاہتے ہیں وہی ان کو ملے، اے میرے پاک پروردگار۔ 4 کرسی فرض ہے کہتا ہوں تجھ کو یاد کر۔